बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आर पर। अलीम खान साहब हमारे साथ इस वक्त तशरीफ रखते हैं। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के सदर हैं और आप इनसे जो कुछ मालूम करना चाहते हैं अभी आपके सामने हम इनसे पूछेंगे और ये बताएंगे। खान साहब बहुत शुक्रिया आपका। ये बताइएगा कि आपकी पार्टी के अंदर सारे लोग पूरे हो गए हैं या अभी कुछ रास्ते में भी हैं? शुक्रिया चौधरी साहब। पहली तो बात यह है चौधरी साहब कि ये जो पार्टी है, जब हमने इसका फ़ैसला किया हम सब दोस्तों ने कि मिल के एक नई पार्टी बनानी है, तो मकसद यही था कि हम जो एक तहरीक इंसाफ में जो दोस्त इकट्ठे हुए थे वो एक सोच के तहत इकट्ठे हुए थे। ठीक। और वो चाहते थे कि एक खूबसूरत पाकिस्तान में, नया पाकिस्तान में इमरान खान का साथ दें। और उसके लिए लोगों ने मेहनत की। कुछ लोग ऐसे हैं जो चौधरी साहब जिन्होंने 25 साल 30 साल इमरान खान के साथ लगाए, कुछ ने 10 साल लगाए, कुछ ने 5 साल लगाए, पर सब ने अपने अपने हिस्से के मुताबिक अपना अपना कोशिश की। ठीक। अब जब 9 मई के बाद और उससे पहले भी जब लोगों को ये पता लगना शुरू हुआ कि एजेंडा क्या था, ठीक, और मकसद क्या था और उनकी जो अपनी सोच थी वो क्या थी, तो उसमें से जो लोग अब अलहदा हुए, सियासत तो उन्होंने करनी थी और उनको एक प्लेटफॉर्म चाहिए था, तो फिर सब दोस्तों ने मिलकर ये फैसला किया कि हम एक इकट्ठा प्लेटफॉर्म बनाएंगे और वो सारे दोस्तों को इसमें इनवाइट करेंगे। अभी तक जितने दोस्त मेरे ख्याल में पीटीआई को छोड़ चुके हैं उनमें से शायद 25% से ज़्यादा लोग जो है वो हमें ज्वाइन कर चुके हैं, लेकिन जो बाकी हैं उनमें से बहुत सारे दोस्त हैं जो अभी अपने हलकों में अपने दोस्तों के साथ मशावरत की प्रोसेस में शामिल हैं। और आप देखेंगे कि इंशाल्लाह आपको ईद के बाद बहुत सारे दोस्त जो हैं वो इज्तमाही तौर पे और इनफरादी तौर पे आईपीपी में शामिल होते नजर आएंगे। अच्छा, और उन लोगों में असद उमर साहब भी शामिल हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब भी शामिल हैं, परवेज खटक साहब भी शामिल हैं। हर वो शख्स के लिए आईपीपी के दरवाजे खुले हैं। एक तो जो 9 मई के इंसिडेंट में इन्वॉल्व नहीं था, ठीक, और दूसरा ये कि जो वाकई ही एक नई सोच के साथ एक खूबसूरत पाकिस्तान के लिए कोशिश करना चाहता है। असद उमर के साथ आपकी कोई नेगोशिएशन चल रही है? शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ, परवेज खटक साहब? मेरी किसी से कोई नेगोशिएशंस नहीं चल रही। मैंने उन सबको दावत दी हुई है और उन सब की दावत के लिए शाह महमूद साहब से मेरी बात नहीं हुई, लेकिन असद उमर साहब से मेरी बात भी हुई है, मुलाकात भी हुई है और मैंने उनको जो है वो बाकायदा दावत भी दी हुई है। और असद उमर साहब अगर समझेंगे कि वो वाकई सियासत करना चाहते हैं तो मेरे ख्याल में वो ज़रूर हमारी पार्टी में शामिल होगा। और परवेज खटक साहब, आपकी उनसे बात हुई? जी, परवेज खटक साहब से मेरा डायरेक्ट रब्ता नहीं हुआ, लेकिन परवेज खटक साहब को मैंने, जो आपको याद होगा मेरा एक पिछला इंटरव्यू हुआ था उसमें मैंने परवेज खटक साहब को बताया था कि बहुत सारी जो मुश्किलात पंजाब में और ओवरऑल पाकिस्तान में हमने देखी हैं वो सिर्फ परवेज खटक साहब की वजह से देखी हैं। और परवेज खटक साहब से चूंकि इमरान खान साहब नाराज़ थे इसीलिए उन्होंने हम पे बुज़दार और केपी में जो है वो महमूद खान साहब का जो फार्मूला वो लगाया था, क्योंकि वो चाहते थे कि एक एब्सोल्यूट गूंगा और बहरा आदमी जो है वो लगे, ताकि जो है वो तमाम काम करे जो मैं या मेरे कहने पे मुताबिक जो उनके नीचे लोग थे वो जो कहें वो उसी तरह अमल दरमद करें। अच्छा, वैसे आपकी पार्टी पे महमूद खान और उस्मान बुज़दार साहब के लिए भी दरवाजे खुले हैं या बंद है उनके लिए? जी, मुझे एक दोस्त ने बड़ा अच्छी बात की। मैंने अपने कहा था कि उन्होंने कहा कि ये अगर आपके साथ शामिल होना चाहे, मैंने कहा जिस दिन वो जिन्होंने पीटीआई जिस दिन छोड़ी उसी दिन मेरे ख्याल में वही इमरान खान के लिए एक बहुत बड़ा सबक था और इमरान खान को उस दिन रियलाइज होना चाहिए था कि उसने अपने मुल्क के साथ, अपनी पार्टी के साथ, अपने दोस्तों के साथ जो कुछ किया और जिस शख्स के लिए किया और जिसको वो कहते थे कि मैं आइंदा भी इसी को वज़ीर आला बनाऊंगा, वो मेरा नहीं ख्याल कि उनके लिए उसने 5 मिनट भी कोई मुश्किल वक्त गुजारा। वो बड़े रिलैक्स रहे, बड़े एंजॉय करते रहे। 4 साल वो चीफ मिनिस्टर रहे और इमरान खान साहब जो हैं जिनके लिए हमें बताया करते थे कि वो जो वसीम अकरम प्लस हैं, वो उन्होंने फिर इमरान खान साहब के साथ क्या किया। लेकिन हमारे दरवाजे किसी बेईमान के लिए, किसी चोर के लिए, किसी ऐसे शख्स के लिए जिसने इस मुल्क को नुकसान पहुंचाया हो और जिसने इस मुल्क का ख़जाना लूटा हो, जो ना सिर्फ बेईमानी में इन्वॉल्व था बल्कि उनसे बड़ा निकम्मा
اور نالائق آدمی بھی کوئی نہیں تھا. تو محمود خان اور عثمان بزدار صاحب کے علاوہ سب کے لیے دروازے کھلے ہوئے آپ کے؟ محمود خان صاحب کو تو میں نہیں جانتا. ٹھیک ہے. میں تو عثمان بزدار صاحب کو جانتا ہوں اور بڑا اچھی طرح جانتا ہوں, اور جو کچھ انہوں نے پنجاب کے ساتھ کیا وہ بھی میں نے خود بھی جو ہے وہ میں اس کا گواہ بھی ہوں. تو اس لیے یہ فارمولہ کم از کم جو جانتے ہوں گے کے پی کے دوست محمود خان کو, وہ ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں. لیکن میرا ذاتی خیال ہے کہ محمود خان شاید کرپٹ نہیں تھا. نکما ہو سکتا ہے لیکن کرپٹ نہیں تھا. اور بزدار صاحب نکمے بھی تھے اور کرپٹ بھی. بزدار صاحب میں تو اللہ کا شکر ہے ہر کوالٹی تھی. وہ رج کے جس کو کہتے ہیں نکمے بھی تھے اور رج کے بے ایمان بھی تھے. تو اتنے بڑے صوبے کا چیف منسٹر اتنا عرصہ کیسے رہ سکتے ہیں؟ وہ اصل میں وہ چلا ہی نہیں رہے تھے. چلا تو فرا گوگی رہی تھی, ان کے ہسبینڈ چلا رہے تھے, اور خان صاحب کے گھر سے چل رہا تھا. جی ہاں, تو اس لیے جب وہ یہ پروسیس چل رہا ہو تو اس میں ان کو ایک ایسا ہی گونگا بہرا ٹائپ آدمی چاہیے تھا جو کہتا تھا چلو میں ان کو لیے تو پیسے اکٹھے کر کے ان کو تو بھجوا ہی رہا ہوں, تو جو اس میں سے اپنے لیے مال غنیمت رکھ سکتا تھا وہ بھی ساتھ رکھی جاتا تھا. آپ کا خیال یہ ہے کہ عثمان بزدار صاحب پیسے اکٹھے کرتے تھے اور اکٹھے کر کے وہ بشا بی بی تک پہنچاتے تھے؟ جی, مجھے اس بات کا 100% یقین ہے کہ عثمان بزدار صاحب جو تھے وہ ان کا کام جو تھا وہ ایک کلیکٹر کا تھا. اور وہ جس طرح وہ ایک زمانے میں ڈسٹرکٹ کلیکٹر ہوتے تھے, یہ پروونشل کلیکٹر تھے, اور یہ پروونس کے سی ایم بن کے یہ مال اکٹھا کرتے تھے اور وہ پھر فراگوگی کو دیتے ہوں گے. فراگوگی آگے جا کے پہنچاتی ہوگی, یا جس طرح بھی ان کا سیریز کیا تھی پہنچانے کی یہ نہیں مجھے پتا کہ کس طریقے سے پہنچتی تھی, لیکن یہ مجھے پتا ہے کہ مال بہت اکٹھا ہوا. اور پنجاب میں وہ کچھ ہوا جو اس سے پہلے ہم نے نہیں سنا تھا, یعنی ڈی سی لگنے کا ریٹ اور کمشنر کا ریٹ, اور پھر اس کو یہ بھی بتانا کہ یہ ریٹ صرف 1 سال کے لیے ہے یا اس ٹائم کے لیے, یعنی پوزیشن کی ایکسپائری ڈیٹ. جی, ایکسپائری ڈیٹ بھی ہوتی تھی کہ اگر تم نے ڈی سی رہنا ہے اور 6 مہینے کے لیے رہنا ہے تو یہ ریٹ, اگر سال کے لیے رہنا تو پھر یہ ریٹ, اور اس کے مطابق ڈی پی او لگتے تھے, اسی کے مطابق باقی لوگ لگتے تھے. بہت ظلم. چیئرمین صاحب کو نہیں پتا تھا اس کا؟ جی, ان کو 100% پتا تھا. میں نے خود ان کو بتایا. بیگم صاحبہ کیا میں آپ کو کہوں کہ میں نے عمران خان صاحب کو یہ بھی یہاں تک کہا تھا چوئی صاحب کہ آپ میرے ساتھ سودا طے کریں کہ کس کو صبح کہاں پہ لگوانا چاہتے ہیں اور ریٹ فائنل کر دیں. ٹھیک ہے, تو میں آپ کو آج ہی رات کو اس ریٹ کے مطابق اس کو صبح اپوائنٹ کر کے دکھا دیتا ہوں. ٹھیک ہے. اور خان صاحب کا کیا ریاکشن تھا؟ خان صاحب جو تھے وہ ان دا اسٹیٹ آف ڈینائل تھے, اور وہ میرے خیال میں ان کے قابو میں نہیں تھا ایسی کوئی چیز کرنا جو کہ جس کی اپروول ان کو گھر سے نہیں تھی. تو پھر انہوں نے وہ تمام چیزیں کی جو ان کو مرشد نے کہا, اور چونکہ وہ ان کے مرشد تھے تو آپ کو پتا ہے مرشد کی بات تو کوئی جو ہے وہ انکار کر ہی نہیں سکتا. تو مرشد چلا رہے تھے پاکستان؟ تو مرشد تھا جی, پاکستان کو بھی اور ساتھ. جی ہاں بالکل, ہر چیز کا فیصلہ جو ہے وہ مرشد سے ہوتا تھا, کس سے ملنا ہے کس سے نہیں ملنا, کس ٹائم پہ باہر نکلنا ہے کس ٹائم پہ آنا ہے, ہم نے انگلینڈ جانا ہے نہیں جانا, امریکہ جانا ہے نہیں جانا, کن لوگوں کو شامل کرنا ہے, کن لوگوں کو سیکرٹری لگانا ہے, کس لوگوں کو وزیر لگانا ہے, یہ اپروول جو ہے وہ مرشد دیتے تھے. اور ان کی جو مرشد کی کرپشن ہے اس کا خان صاحب کو پتا تھا لیکن خاموش تھے. جی, آپ کو پتا ہوگا کہ اس وقت کے جو ISI چیف تھے, جب انہوں نے جا کے خان صاحب کو بتایا کہ آپ کے پاس جو آپ جنرل عاصم منیر کی بات کر رہے ہیں. جی, میں انہی جنرل صاحب کی بات کر رہا ہوں جو اب آرمی چیف ہیں اور اس وقت DG ISI تھے. انہوں نے جب جا کے ان کو یہ بتایا کہ وہ جو بے ایمانی کا مال ہے اور جو رشوت کا مال ہے اور وہ جو سیٹ ہیں اور وہ جو ہیرے کی انگوٹھیاں ہیں اور باقی ساری چیزیں ہیں وہ آپ کے گھر میں موجود ہیں, تو جب انہوں نے یہ بتایا تو انہوں نے ان کو کہا کہ یو آر کراسنگ دا ریڈ لائن, اور انہوں نے پھر ان کو اسی دن سنڈے والے دن ہی جو ہے وہ اتار دیا. اچھا, اب سوال یہ ہے کہ جو اس وقت PTI جہاں پہ کھڑی ہے اور جو خان صاحب جہاں پہ کھڑے ہیں, آپ کس کو ذمہ دار سمجھتے ہیں ساری صورتحال کا؟ عمران خان صاحب خود ذمہ دار ہیں یا پھر ان کی بیگم صاحبہ ذمہ دار ہیں, وہ ان کو اس لیول تک لے کے آئیں؟ تو سب دیکھیں, میں تو بڑی افسوس کے ساتھ ایک بات کہنا چاہتا ہوں. 2010-9 میں جب میں نے یہ پارٹی میں جوائن ہونے کا فیصلہ کیا تو میں جو صاحب اس وقت تک وزیر رہ چکا تھا, ایک صوبائی وزیر رہ چکا تھا. ٹھیک, کاف لیگ کی گورنمنٹ, کاف لیگ کی حکومت میں. اور جب میں نے کاف لیگ کو چھوڑا تو میں نے چودھری شجاعت صاحب کو ایک خط لکھا, وہ خط میرے پاس اب بھی ہے. میں نے ان کو لکھا کہ چودھری صاحب آپ آج وزیر اعظم ڈپٹی وزیر اعظم ہیں. چودھری پرویز علیہ صاحب اس وقت ڈپٹی وزیر اعظم تھے, اور ان کے ساری جو ان کی کلوز کابینہ تھی وہ ساری اس وقت حکمران تھی, حکومت میں تھی, اور ان کی ایک الائنس گورنمنٹ میں وہ ساتھ شامل تھے. تو میں نے کہا میں آپ کو اس وقت چھوڑنا چاہ رہا ہوں جس وقت آپ
اچھے ہیں فرسٹ کلاس، آپ کے پاس پروٹوکولز ہیں، آپ وزیر اعظم ہیں، اور آپ تو جب میں نے فیصلہ کیا تو میرے لیے سب سے آسان فیصلہ کیا تھا کہ ایک میرا کاروبار تھا، میں اس کو پروٹیکٹ کرنا چاہتا، تو میں پی ایم ایل این جوائن کرتا اور میں اپنے لیے آسانی پیدا کرتا۔ اس دن تو عمران خان صاحب کے پاس ایک کونسلر بھی نہیں تھا، ایک ناظم بھی نہیں تھا۔ عمران خان صاحب اس دن سٹرگل کر رہے تھے، اور جب میں نے پی ٹی آئی میں شامل ہونے کا فیصلہ کیا تھا، جب عمران خان کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا تھا، تو اپنی ذات کے لیے نہیں کیا تھا، یہ سوچ کے کیا تھا کہ میں اب آگے کنٹریبیوٹ کروں گا ملک کے لیے۔ تو چوہی صاحب ہم سارے مل کے اس وقت کیا باتیں سوچ رہے تھے، عمران خان شوکت خانہ بنایا، شوکت خانہ میں ڈیلیور کیا، لوگوں کا غریبوں کا علاج ہوتا ہے، یونیورسٹی بنائی، نمل بنائی۔ اچھا، لیکن پھر جب جس نظریے کے تحت انہوں نے ہاسپٹل بنایا تھا، اور میں آپ کو آج بھی بتا رہا ہوں کہ آج تک عمران خان صاحب کا جو وہ ہاسپٹل ہے، اس کا سب سے بڑا ڈونر، جو انڈیویجول ڈونر ہے، وہ میں ہوں، اور میں آج کی تاریخ میں بھی ہوں، اس مہینے میں بھی ہوں۔ اچھا، آج بھی ہوں۔ میں 1 سال سے پی ٹی آئی چھوڑ چکا ہوں، لیکن میں نے آج تک جو شوکت خانم کی ڈونیشن ہے وہ نہیں چھوڑی۔ کیوں نہیں چھوڑی؟ میں سوری، اس بات کو تھوڑا سا بتانا چاہتا، کیوں نہیں چھوڑی؟ اس لیے کیونکہ اس کے چلانے والوں پہ مجھے اعتبار ہے۔ اس کے ڈاکٹر فیصل کے اوپر، جو سلطان اس کے سی او ہیں، اس پہ مجھے اعتبار ہے، مجھے اعتماد ہے کہ میرے پیسے جو ہیں وہ بے ایمانی میں نہیں جا رہے، وہاں سے کرپشن نہیں ہو رہی، اور وہ ایمانداری سے وہ اور ان کی ٹیم کام کر رہی ہے۔ لیکن چوہی صاحب، اگر ہم سب کو پتا ہو کہ وہاں پہ تو فرا گوگی لگ گئی ہے انچارج، ٹھیک ہے، یا عثمان بزدار لگ گیا، تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس ملک میں کوئی ایک شخص ہوگا جو چیف ایگزیکٹو ایز فرا گوگی اس ہاسپٹل میں دوبارہ سے ڈونیشن دے گا؟ چوہی صاحب، ایک بھی نہیں دے گا۔ تو عمران خان صاحب جس چیز کے اوپر اپنی پوری سیاست کی بیس بناتے تھے، انہوں نے اس سے پوری اپوزٹ کی۔ شوکت خانم میں انہوں نے لگایا ایماندار مینجمنٹ، کمپیٹنٹ مینجمنٹ، ٹھیک ہے، اور ان کو فل اختیار دیا۔ جبکہ جب وہ وزیر اعظم بنے، انہوں نے اس سے ٹوٹل اپوزٹ کیا، 180 ڈگری کے اوپر لے، اور انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کرپٹ ترین اور نکمے ترین لوگوں کا انتخاب کیا۔ تو وہ فلسفی جس کے اوپر انہوں نے ایک لوگوں کے اندر بلڈ کیا تھا کہ یار میں نے نمل بنائی ہے، اور میں نے نمل میں کمپیٹنٹ لوگ لگا کے نمل کو یہاں تک پہنچایا۔ میں نے شوکت خانہ بنایا، شوکت خانہ میں دیکھو کتنے کمپیٹنٹ لوگ ہیں اور کتنی ایمانداری سے کام کرتے ہیں۔ تو چوہی صاحب، ہم سب اور پوری قوم اس نمل کو دیکھ کے اور اس شوکت خانم کو دیکھ کے عمران خان پہ اعتبار کر کے بیٹھے تھے۔ عمران خان جو ہیرو تھا، وہ تو اس سے 20 سال پہلے کا ختم ہو چکا ہوا تھا۔ تو وہ جو اس کی کریڈیبلٹی تھی، وہ کس بات پہ تھی؟ وہ اس کے نمل پہ تھی، شوکت خانم پہ تھی۔ آج شوکت خانم کے اندر عمران خان اسی گوگی کو لگائے، فرا گوگی کو، اور اسی اپنا جو باقی جو مینجمنٹ جو کام چلا کے عثمان بزدار کی تھی، اس کو لگائے، اور پھر لوگوں کو جا کے کہے کہ اب مجھے ڈونیشن دو۔ اگر عمران خان پوری دنیا سے 1 روپیہ بھی اکٹھا کر لے فرا گوگی کو سی او لگا کے، تو پھر ہم پوچھیں نا عمران خان صاحب سے کہ بھائی آپ کی اس ٹیم کے اوپر لوگوں کو کتنا اعتبار؟ عثمان بزدار کو لگائے نا اس کا سی او، اور اگلے سال دیکھے کہ یہ ہاسپٹل چلتا ہے یا بند ہو جاتا ہے۔ تو میرا آپ سے ایک سوال یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کے ساتھ دھوکہ ہوا، لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوگا۔ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید، علیم خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ خان صاحب، آپ کے ساتھ دھوکہ ہوا؟ جی نہیں، میرے ساتھ دھوکہ نہیں ہوا، پوری قوم کے ساتھ دھوکہ ہوا۔ عمران خان صاحب 2018 وزیر اعظم بننے سے پہلے جو رول ماڈل ہمیں دکھاتے تھے، جو یہ سب ہم ان پہ یقین کرتے تھے، اور پوری قوم یقین کرتی تھی، صرف ایک وجہ سے۔ ہمیں اس بات کا یقین تھا کہ عمران خان نہ بے ایمان خود ہے، نہ کسی بے ایمان کو اپنے ساتھ رہنے دے گا، نہ خود چوری کرے گا، نہ کسی چور کی حوصلہ افزائی کرے گا۔ عمران خان 2018 کے بعد وہ تمام باتوں سے ڈیویٹ کیا۔ عمران خان نے نہ صرف چور لگائے، چوروں کو پروٹیکٹ کیا، چوروں کے لیے تقریریں کی، اور خاص طور پہ کہا کہ یہ عثمان بزدار جو ہے، ٹھیک ہے، اور یہ عثمان بزدار کی طرح کے باقی لوگ جو ہیں، یہ ہے نیا پاکستان۔ اب اگر عثمان بزدار نیا پاکستان تھا تو قوم کے ساتھ دھوکہ نہیں ہوا؟ جن لوگوں نے امپوز کیا ان کو، عمران خان صاحب کو، کیا آپ ان کو ذمہ دار نہیں سمجھتے پھر؟ جی، عمران خان صاحب کو جن لوگوں نے عمران خان صاحب کو اس کے لیے کہا، عثمان بزدار لگانے کے لیے، یا بے ایمان ٹیم لگانے کے لیے، یا فرا گوگی کے کہنے کے لیے، وہ ان کے گھر کے لوگ تھے، اس کے علاوہ اور کوئی لوگ نہیں تھے۔
नहीं, जो लोग लेके आए, क्या उनको अंदाजा नहीं था जनरल फैज साहब हैं, जनरल बाजवा साहब हम हैं, क्या सारे उनको अंदाजा नहीं था? इमरान खान को निजात दहिंदा समझते थे, पूरी कौम समझती थी, हम सब समझते थे कि इमरान खान आएगा तो ये मुल्क नया पाकिस्तान बन जाएगा। चौधरी साहब, इमरान खान साहब को ये नहीं पता था कि ये 50 लाख घर का जो वो वादा कर रहे हैं, ये 50 लाख घर होते कितने हैं। एक दिन मैंने इमरान खान साहब के साथ बैठा और उनको बताया कि लाहौर की आबादी 1 करोड़ है, तो अगर एक बंदे एक घर में 5 लोग हों तो इसका मतलब है पूरे लाहौर शहर में 20 लाख घर है। ठीक है। तो खान साहब, आप ये जो 50 लाख घर बना रहे हैं, इसका मतलब है आप 5 साल में अगले 3 लाहौर शहर बनाएंगे। और 1 तो करोड़ खान साहब नौकरियां को मिलेंगी। अंदाजा नहीं था इस बात का कि वो क्या बोल रहे हैं। 1 करोड़ नौकरियां देनी थी। अब मुझे बताएं, वो जो 50 लाख घर का वादा किया था, खान साहब ने उसमें से कितने बनवाए हैं? 4 साल उन्हीं की हुकूमत थी ना। तो वो बताएं कि यार मैं 50 लाख नहीं बना सका, लेकिन मैंने 20 लाख बनाए, मैंने 10 लाख बनाए, मैंने 5 लाख बनाए। चौधरी साहब के बताएं, 5000 बनाए, 500 बनाए, और अगर 500 भी नहीं बनाए तो फिर उनको कोई शर्मिंदगी नहीं है, कोई शर्म ही नहीं है, और वो ढटाई के साथ कही जाते हैं कि अब फिर मुझे अगली दफा फिर मुझे दो। अच्छा, ये आप वैसे जैसे आप समझते थे कि खान साहब एक ईमानदार आदमी है और ना वो किसी बेईमान को इम्पोज करेंगे, ना वो किसी बेईमान को प्रोटेक्ट करेंगे, आज आपकी राय क्या है? क्या खान साहब आज भी ईमानदार हैं या फिर? जी, इमरान खान साहब ने सबको मायूस किया। ठीक है। और इमरान खान साहब ने हमारे पास जो उम्मीद लोगों ने देखी थी उनकी शक्ल में, वो उन्होंने उम्मीद तोड़ी है। ठीक है। और जिस लोगों को जब जब उनका अंदाजा होता गया, ठीक है, हमें अल्लाह का शुक्र है, हमने उनको पहले देख लिया, पहले भांप लिया, और हमने उनका उस वक्त साथ छोड़ दिया जिस वक्त वो हुक्मरान थे, जिस वक्त वो वजीर आजम थे। ठीक। लेकिन जो बाकी लोग हैं उनको भी आज अंदाजा हो रहा है कि इमरान खान साहब ने जो कुछ कहा था उसके बिल्कुल उलट किया है। और वो इमरान खान जो लोगों को इस बात का यकीन दिलाता था कि मैं ना सिर्फ कॉम्पिटेंट लोगों को लाऊंगा बल्कि ईमानदार लोगों को लाऊंगा, उसने मेक श्योर किया कि जब वो वजीर आजम बन जाए, उसने ना सिर्फ ये कि इनकॉम्पिटेंट लोग इकट्ठे किए, बल्कि बेईमानी ना सिर्फ होने दी, उसको नोटिस में थी बेईमानी। जब उसने लोगों ने उसको आके बताया कि तुम्हारे घर में जो है वो बेईमानी का और रिश्वत का माल पड़ा हुआ है, तो उसने जो बताने वाला था उसी को हटा दिया कि भाई तू ये आया कैसे मुझे कहताने के लिए। अच्छा, आप करप्ट समझते खान साहब को? जी, मैं अनफॉर्चुनेटली उनको ईमानदार नहीं समझता। ईमानदारी ये नहीं है चौधरी साहब कि मैं ईमानदार हूं और मेरे बेटे बेईमानी करें और मेरे घर वाले जो हैं वो बेईमानी करें और मेरे घर में माल जो है वो पड़ा और मेरी तिजोरियां जो है वो भरी हों और मैं कहूं कि मैं चौधरी साहब देखिए मैं कितना ईमानदार हूं। अच्छा, वैसे फ्यूचर क्या है खान साहब का? पुरानी पार्टी थी आपकी, पुराने आपके लीडर थे। इमरान खान साहब का कोई फ्यूचर नहीं आया। मेरे ख्याल में वो एक शाह साहब का एक दिन ट्वीट आया था, उसके बाद मैंने कहा था कि ये अल्लाह को पता है कि जो दी एंड किसका है, और पीटीआई का दी एंड है। इसलिए क्योंकि जब इंसान अपने आप को फिरौन समझने लगता है तो वो जो ऊपर बैठा है वो सब कुछ देख रहा होता, और उसने जो लोगों के साथ किया और वो लोग जो उसके साथ बहुत मुखलिस थे, जिन्होंने उसके लिए बहुत कुर्बानियां दी, जिन्होंने उसके लिए वाकई दिल से मेहनत की और एक कॉज के लिए की और अपने मुल्क के लिए की, उसके साथ जिस तरह उसने सलूक किया, मेरे ख्याल में अल्लाह ताला का ये मकाफात अमल है। तो इमरान खान साहब, आपका ख्याल ये है कि उनका फ्यूचर इमरान खान साहब जेल है, जेल चले जाएंगे, सजा हो जाएगी उनको? इमरान खान साहब और उनकी पार्टी अब एक हिस्ट्री है, हिस्ट्री हो, अब उनका कोई फ्यूचर नहीं है इंशाल्लाह। और उनको सजा होनी चाहिए, मिलिट्री कोर्ट में उनका मुकदमा अगर उन्होंने उस चीज में उनकी इन्वॉल्वमेंट साबित होती है, जो कुछ उस दिन हुआ और जो कुछ पाकिस्तान के हुआ, चौधरी साहब आप यकीन कर सकते थे कभी आपके जिन्ना हाउस के साथ से गुजरते हुए उसके ऊपर कायदे आजम की और फातिमा जिन्ना की तस्वीरें लगी हुई थी, उसकी दीवार के ऊपर लगी होती थी, कोई पाकिस्तानी, कोई मुहिब वतन पाकिस्तानी उसके बाहर से गुजरते हुए कभी यह भी नहीं सोच सकता था कि उस तस्वीर के ऊपर कोई और स्टिकर भी लगा दे। आपने वहां पे उन लोगों ने जाके उसको जलाया है, जो कायदे आजम की अपनी चीजें थी उसको जलाया है। और चौधरी साहब उसके अंदर मस्जिद थी, उस घर के अंदर जो मस्जिद थी उसको भी आग लगाई है। ये कौन से पाकिस्तानी है, ये कौन से मुसलमान है जो कि कर्नल शेर के मुजस्मे को गिराएं, जो हमारे शहीदों के मुजस्मों को गिरा के उनको नालियों में फेंक रहे हों, ये कौन से पाकिस्तान? वैसे आपका ख्याल है खान साहब ने बाकायदा प्लान किया होगा ये, और बाकायदा लोग डेजिग्नेट किए होंगे, लोगों को बिठाया होगा, एक पूरी चेन चलाई है खान साहब ने, एक पूरी ब्रेन वॉशिंग की एक पूरी चेन चलाई है, लोगों को ब्रेन वॉश किया गया है।
ये जो लोग वहां तक पहुंचाए गए हैं और इस नहज तक पहुंचाए गए हैं, इसके पीछे पूरी प्लानिंग थी। अच्छा, बाहर की फोर्सेस भी शामिल हैं इसके अंदर, क्योंकि ये भी कहा जाता है कि कुछ बाहर के लोग भी हैं, कुछ बाहर की पावर्स भी हैं, और वो ये चाहती हैं कि पाकिस्तान के अंदर स्टेबिलिटी ना हो, और खान साहब को इस्तेमाल किया गया सारे काम जी में। अपना चौधरी साहब, जिस भी कुव्वत का पाकिस्तान के मुखालिफ है, और जो भी ऑर्गेनाइजेशन दुनिया में या कोई मुल्क या कोई और फर्द पाकिस्तान का मुखालिफ है, उसके लिए ये आइडियल सिचुएशन है कि मुल्क को इंतशार में मुब्तला कर दो, मुल्क के अंदर इतनी बदअमनी पैदा कर दो। इस बदअमनी में कौन इन्वेस्टमेंट करेगा? ठीक, आपका जो डॉलर ऊपर जाता है, ये क्यों जाता है? लोग इनसिक्योर होते हैं। वो लोग जिनके पास 50 लाख रुपया भी पड़ा होता है, वो भी डॉलर लेना शुरू कर देते हैं। जिसके पास 20 लाख पड़ा होता है, वो भी डॉलर लेना शुरू कर देता है। अब 20 लाख के कितने से डॉलर आते हैं और उसको कितना को मुनाफा हो जाएगा? लेकिन इनसिक्योरिटी पैदा करते हैं अपने मुल्क के बारे में। जबकि मेरे समेत हम सब जितने भी लोग हैं पाकिस्तान में, जिन्होंने पाकिस्तान से कमाया है, हमने डॉलर्स में तो कभी नहीं कमाया, हमने तो पाकिस्तानी रुपए में ही कमाया। तो मुझे क्या लगे कि येन कितने का हो गया है और डॉलर कितने का हो गया और पाउंड कितने का हो गया, क्या मैंने सुबह अपने जो मुलाजमीन है उनको तनख्वाहें डॉलरों में देनी है? ठीक है, या मैं लोगों से जो वसूली करता हूं, अपना प्लॉट बेचता हूं, क्या मैं उसकी, हाँ, अगर मुझे ये मुझे खदशा है कि इंटरनेशनली मेरा जो लेवल था वो इतने लाख डॉलर का था, अब मैं इतने लाख का रह गया हूं, तो भाई मैंने मुल्क से कमाया हुआ है, मैंने कभी अमेरिका से तो कमाया ही नहीं, कभी मैंने यूरोप से तो कमाया ही नहीं, इसी मुल्क से कमाया, पाकिस्तानी रुपए में कमाया, तो क्या तकलीफ हो रही है जी मुझे? तो सारा दिन बैठ के जिसके पास 50 लाख है वो भी डॉलर लेने के पीछे भागा हुआ। तो आपका ख्याल है कोई इंटरनेशनल फोर्सेस भी थी जो जी बिल्कुल, जो इस मुल्क में जो गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं मुल्क, और खान साहब को इस्तेमाल किया गया इसमें, और खान साहब इस्तेमाल हुए इसमें, या खान साहब ने उनको इस्तेमाल किया? खान साहब का कलीदी किरदार है। असल में खान साहब जो है ना जी, अनफॉर्चुनेटली वो सेल्फ ऑब्सेस्ड है। ठीक, उनके लिए पूरी दुनिया में सिर्फ वो खुद अहम है। 3.5 साल चौधरी साहब वो अपने बच्चों को नहीं मिले। वजह क्या है वैसे, क्यों नहीं मिले वैसे? अपना जो उनके घर में है उनकी वजह से, यानी बेगम साहबा ने अलाउ नहीं किया? जी, वो इंग्लैंड जाने पे वो अलाउड नहीं थे, क्योंकि इंग्लैंड के अंदर एक कॉन्फ्रेंस थी और उस कॉन्फ्रेंस में उनको नहीं जाने दिया, इसलिए क्योंकि वो अपने बच्चों को मिलेंगे। तो उसमें अमेरिका प्रेसिडेंट भी आ रहे थे, लेकिन वो नहीं जा सकते। जी, और वो क्यों, वो जब आप मुर्शद की बातों पे इतना यकीन करते हो तो फिर उसके बाद आपके लिए किसी एक और इंडिविजुअल की क्या वैल्यू रह जाती है? तो मुर्शिद नहीं चाहती थी कि अपने बेटों से मिलें और साबका अहलिया से मिलें? जी, साबका अहलिया से तो चले, वो मेरे ख्याल में मिले या ना मिले अलग बात है, लेकिन बेटे तो उनके थे ना दोनों। वो अपने दोनों बेटों को 3.5 साल नहीं मिले, सिर्फ मुर्शिद के कहने। ठीक है। सो जब एक शख्स इतना किसी के अंदर ट्रैप्ड हो जाए कि वो अपने बच्चों को ना मिले 3.5 साल, और वही इमरान खान, मुझे याद है कि वो कितना तड़पता होता था अपने बच्चों के लिए जब वो कंटेनर में था, क्योंकि हम चौधरी साहब वो उस सारी स्ट्रगल में तो हम इमरान खान के साथ कम से कम दिन के 10-12 घंटे हम साथ होते थे। इमरान खान मुझे उसने कहा, इमरान खान ने, कि मैं सिर्फ एक चीज को मिस करता हूं और वो अपने बेटों को। और वही बेटे जब उसके वो वजीर आजम बन गया तो उसको ओथ टेकिंग पे उन्हीं 2 बेटों को नहीं बुलाया जिनको वो बहुत मिस करता होता था। तो वैसे बुलाया क्यों नहीं? बेगम साहब ने रोका? मुर्शिद साहब ने कहा कि बेटे नहीं आएंगे। बिल्कुल। और अगर आ गए तो आपके लिए नहुसत होगी? पता नहीं किसके लिए नहुसत होगी, वैसे तो हमारे पूरे मुल्क के लिए वो नहुसत थे। ठीक है, लेकिन चले, खैर टाइम गुजर गया। अच्छा, वैसे एक सवाल है आपके पास कि क्या वाकई इलेक्शन हो जाएंगे या नहीं? छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। अलीम खान साहब हमारे साथ मौजूद है। खान साहब, ये बताइएगा, इलेक्शन हो जाएंगे वाकई? जी, इलेक्शन जरूर होंगे। अक्टूबर में होंगे, नवंबर में होंगे? मेरे ख्याल में इलेक्शन कमीशन ने जो डेट दी है उसके ऊपर इलेक्शन होने चाहिए, और हम एज अ पार्टी पूरी तरह ये समझते हैं कि इलेक्शन जो है वो अपने टाइम पे होना चाहिए। आप इलेक्शन किसके खिलाफ लड़ेंगे? आप पीटीआई के खिलाफ लड़ेंगे या पीडीएम के खिलाफ लड़ेंगे? उस पीडीएम के खिलाफ जिसके खिलाफ आप जहाद करते रहे पहले? जी, पीडीएम के खिलाफ भी लड़ेंगे और पीटीआई के खिलाफ भी लड़ेंगे। पीडीएम के खिलाफ और पीटीआई के खिलाफ इसलिए लड़ेंगे क्योंकि चौधरी साहब, ये जो मुल्क इस नहज पे पहुंचा है इसमें सारे हिस्सेदार हैं। इमरान खान साहब कैसे कह सकते हैं कि सिर्फ पीडीएम जो है वो इसका जो है वो सारे जिम्मेदार है? क्योंकि इमरान खान साहब के पास भी 4 साल थे, और इमरान खान साहब ने जितनी दूध की नहरें बहाई थी वो हम सब ने देखी हैं, और उसके बाद जो बाकी कसर रह गई थी वो पीडीएम की हुकूमत ने पूरी कर दी 1 साल में आके। तो जो जमातें इस मुल्क में पिछले 40 साल से बरसर इक़्तिदार हैं, हम उनके साथ मिलकर इलेक्शन कैसे लड़ें?
اور اگر ہم نے انہی کے ساتھ مل کے الیکشن لڑنا تھا تو پھر ہمیں پی ایم ایل این اور جو پیپلز پارٹی اور جو باقی جماعتیں ہیں ان کو جوائن کرنا چاہیے تھا. ہمیں اپنی پارٹی بنانے کی کیا ضرورت تو تھی؟ سیاسی اتحاد آپ کا کسی سے نہیں ہو رہا؟ جی نہیں، بالکل پی ڈی ایم نہیں کے کسی پارٹی سے ہو رہا ہے؟ نہ نون لیگ، نہ پاکستان پیپلز پارٹی، نہ جے یو آئی؟ نہیں جو سب لوگ جو ہیں وہ ان ساری پارٹیوں سے متنفر ہیں. ٹھیک ہے. وہ ان کو پسند نہیں کرتے اور لوگ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں تبدیلی آئے. جو امیدیں ان کو عمران خان صاحب سے تھی، چوہے صاحب عمران خان صاحب کی محبت نہیں تھی، یہ ان کی نفرت تھی جس کی وجہ سے لوگ عمران خان کے ساتھ گئے تھے. عمران خان صاحب کوئی نئے ہیرو پیدا نہیں ہوئے تھے. عمران خان نے جب پارٹی بنائی اور جب پہلا الیکشن لڑا تو انہوں نے 2,000 ووٹ لیے تھے. تو چوہے صاحب وہ اس دن بڑا ہیرو تھا، ورلڈ کپ اس دن زیادہ قریب تھا یا آج ورلڈ کپ قریب ہے؟ تو اس کا مطلب ہے کہ لوگ جو نفرت ہے ان کو پی ڈی ایم کی جماعتوں سے، اس کی وجہ سے عمران خان کو ووٹ دیتے تھے. اور عمران خان کو صرف اس لیے ووٹ پڑا کیونکہ لوگ سمجھتے تھے کہ شاید ان سے نجات کے لیے عمران خان اگلا نجات دہندہ ہے. لیکن اب لوگوں کو عمران خان کی سمجھ بھی آ گئی ہے اور باقیوں کی سمجھ بھی آ گئی ہے. یہ پارٹی جو ہماری انشاءاللہ تعالی استحکام پاکستان ہے، یہ لوگوں کو وہ پلیٹ فارم دے گی جس کی ان کو امید تھی، جس کے لیے انہوں نے ایک نئی پارٹی کو جو کہ متبادل پارٹی تھی اس کو سپورٹ کیا تھا. اس پارٹی کو بھی انہوں نے دیکھ لیا. اور یہ پی ڈی ایم کی جماعتیں جو ہیں یہ تو چوہے پچھلے 40 سال سے اس ملک پی کے ڈی ایم اوپر کی جو جماعتیں نون لیگ ہے یا پاکستان پیپلز پارٹی، ان کے ساتھ نہ الیکشن سے پہلے اتحاد ہوگا نہ الیکشن کے بعد ہوگا. ان کے ساتھ کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوگی. ان کے ساتھ مل کے گورنمنٹ نہیں بنائے گا. کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو رہی چوہے صاحب. ہم ان کے خلاف الیکشن لڑیں گے، ہم سب کے خلاف الیکشن لڑیں گے. ہم پی ڈی ایم کی جماعتوں کے خلاف ہیں، لوگ ان کے خلاف ہیں. اور ہم عمران خان کی پارٹی کے خلاف ہیں کیونکہ لوگ جو ہیں وہ جس نظریے کے تحت عمران خان کے ساتھ تھے، عمران خان نے اس نظریے سے ڈیویٹ کیا ہے. عمران خان نے لوگوں کو دھوکہ دیا ہے اور انشاءاللہ تعالی وہ متبادل قیادت جو ہے وہ آئی پی پی دے گی. الیکشن کے بعد بھی آپ کسی کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ نہیں کریں گے، سیاسی اتحاد نہیں بنائیں گے؟ ہمارا اگلا پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ جہانگیر خان ترین ہوگا اور انشاءاللہ تعالی اللہ خیر کرے گا. انشاءاللہ ہم دیکھیں گے، آپ اس پارٹی کو دیکھیں گے کہ ہماری پارٹی اتنی سیٹیں لے گی. ہم لوگوں کو اپنا منشور دیں گے اور ابھی میں آپ کے ساتھ منشور کے اپنے پوائنٹس بتاتا ہوں. ہم وہ منشور دیں گے جس کے تحت انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے یہ پارٹی نہ صرف یہ کہ سویپ کرے گی، ہمارے انشاءاللہ تعالی اگلی دفعہ حکومت ہم بنائیں گے اور جہانگیر خان ترین جو ہے ہمارے پرائم منسٹر کینڈیڈیٹ ہوں گے. اور پنجاب کے چیف منسٹر کون ہوں گے؟ وہ پارٹی ڈیسائیڈ کرے گی. آپ نہیں ہوں گے؟ نہیں مجھے نہیں پتا جی، پارٹی ڈیسائیڈ کرے گی. آپ کا ویسے دیکھیں جی میری خواہش صرف یہ ہے کہ ہم یہ جتنے پی ڈی ایم کے اور جتنے عمران خان کے لوگ ہیں ان کو ہرائیں اور اس کے بعد اس ملک میں نیا نظام لائیں. اس ملک میں خوبصورت پاکستان کے لیے جو ہے وہ کوشش کریں اور وہ امیدیں جو لوگوں کو ہم سے تھیں جب ہم آج سے 10 سال پہلے ایک پارٹی میں گئے تھے، ہم اس کے اوپر عمل درآمد کریں اور لوگوں کو واقعی ہی لگے کہ یہ ملک جو ہے یہ ترقی کرے. آج آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ فیوچر میں پرائم منسٹر آپ کا ہوگا اور پنجاب بھی آپ کے پاس ہوگا؟ جی ہم کیوں نہیں ہوگا، کیونکہ لوگ تنگ ہیں ان سے. اگر آپ پی ڈی ایم کے بارے میں لوگوں کے ساتھ جا کے پوچھیں گے تو لوگوں کو آپ کو ان کا کیا تاثرات ہے چوہے صاحب آپ خود سن لیں گے. آپ ایک دن سروے کر لیں اور جا کے پوچھیں پی ڈی ایم کی جماعتوں کے بارے میں تو وہ لوگ آپ کو بتائیں گے. آپ کے پاس الیکٹیبلز ہیں یا آپ کے پاس ووٹ ہے یا آپ کے پاس چوہے صاحب ہماری پارٹی بنی 10 دن، ہماری پارٹی بنے 10 دن ہے. ہم اپنا منشور لوگوں کے پاس لے کے جائیں گے نا، ہم ان کو بتائیں گے نا کہ ہم کیا کرنا چاہتے ہیں. ہم ان کو بتائیں گے کہ کیا ہمارے قائد میں اتنی صلاحیت ہے کہ وہ یہ پاکستان کو صحیح طریقے سے چلا سکتا ہے. کیا جہانگیر خان ترین میں یہ صلاحیت ہے کہ وہ اس ملک کو اکنامکلی سٹرونگ کر سکتا ہے. ویسے آپ کے بارے میں یہ تاثر کیوں ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی ہیں یا کنگز پارٹی ہیں اور آپ کو صرف بنایا گیا تھا اور ابھی پارٹی پہلے بنی ہے، منشور بعد میں آ رہا ہے؟ اگر اسٹیبلشمنٹ ہے تو کون سے ملک کی ہے؟ ہمارے ملک کی ہے نا. ہم اگر اپنی فوج کے ساتھ ہیں تو اس میں تو کوئی برائی نہیں ہے. میں تو اپنی فوج کے ساتھ ہوں، ہمیشہ سے اپنی فوج کے ساتھ ہوں. جب سے پیدا ہوا ہوں تب سے فوج کے ساتھ ہوں اور جتنی دیر زندہ ہوں فوج کے ساتھ رہوں گا. تو آپ کی پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ دونوں اس وقت ایک پیج پہ ہیں؟ نہیں، میری کوئی اسٹیبلشمنٹ کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. ہمارا ایک منشور ہے، ٹھیک ہے، ہمارا ایک ایجنڈا ہے. ہم نے اس سیاست میں 20 سال لگائے ہیں. جو یہ سب ہماری جو کنڈکٹ ہے وہ لوگوں نے دیکھے ہوئے ہیں. ہم نے جو سٹرگل کی ہے ایون پی ٹی آئی کے دور میں وہ بھی لوگوں نے دیکھی ہوئی ہے. جس طریقے سے جہانگیر خان ترین نے اور علیم خان نے عمران خان کا ساتھ دیا تھا اور جس لیول پہ جا کے دیا تھا اور جو اس کے لیے کنٹریبیوٹ کیا تھا وہ لوگوں نے دیکھا ہوا ہے. ٹھیک، میں بریک لینی ہے لیکن خان صاحب آپ کے پاس ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں
کہ یہ جو تاثر ہے کہ پہلے ایک شخص پریس کانفرنس کرتا ہے, وہ سیاست سے تائب ہونے کا اعلان کرتا ہے, وہ کہتا ہے میرا پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں, اور کچھ عرصے بعد, کچھ دنوں بعد, بلکہ چند گھنٹوں کے بعد وہ آپ کی پارٹی میں شامل ہو جاتا ہے. یہ لوگ کیوں پریس کانفرنس کر کے کیوں آپ کے پاس آتے ہیں؟ چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. علیم خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. خان صاحب یہ فرمائیے گا سر, یہ کیا جادو کیا ہے آپ کے اندر کہ ایک شخص پہلے جیل سے نکلتا ہے, پھر وہ ایک پریس کانفرنس کرتا ہے, پھر یہ کہتا ہے کہ میں سیاست سے تائب ہو گیا ہوں, اب میرا پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں, اور چند گھنٹے بعد وہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے؟ یہ جادو کیا ہے؟ صاحب دیکھیں, ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم نے وہ لوگ جو کہ 9 مئی کے واقعات میں ڈائریکٹلی انوالو ہیں ان کو اس پارٹی میں نہیں لینا. ٹھیک. سو ہمارا کوئی اس کے اوپر کمپرومائز نہیں ہوگا. لیکن مراد راست صاحب تو ہے نا اس کے اندر جی, وہ تو نہیں, مراد راست کبھی نہیں گیا وہاں پہ. مراد راست نے وہاں جا کے ایسی کوئی حرکت سر, ان کی آڈیو ہے, ایک بڑی مشہور آڈیو ہوئی تھی ان کی, مراد راست صاحب کی. دیکھیں, جو لوگ اس کے اندر ڈائریکٹلی انوالو ہیں وہ ہم نے نہیں لیے. ہم نے ان کی ساری چیکنگ کی ہے, ہم ساروں کو چیک کر رہے ہیں. اگر اس میں سے کوئی ایسا شخص پایا گیا تو ہم اس کے اوپر ضرور کارروائی کریں گے. لیکن اس کے علاوہ اگر پی ٹی آئی ایک پوری جماعت تھی تو چوہدری صاحب سارے ذمہ دار تو نہیں ہے نا. اگر وہ سارے کے سارے ہزاروں لوگ ہیں, ان کے لیے اگر ہم نے ایک جماعت مل کے فیصلہ کیا, اور ہمارے وہ دوست تھے جو کہ ہم جماعت میں ایک میں اکٹھے تھے سارے, تو ہم نے تو اس وقت نہ کوئی نون سے بندہ لیا, نہ کوئی ہم نے پیپلز پارٹی کا بندہ لیا, نہ کسی اور جماعت کا لیا. ہم سارے ایک جماعت میں اکٹھے تھے, ہم سارے کولیگز تھے, سارے مل کے سٹرگل کر رہے تھے. تو یہ بیسیکلی پی ٹی آئی ہے جس کا نیا نام ہے. یہ پی ٹی آئی نہیں ہے, یہ وہ لوگ ہیں اب جو پی ٹی آئی کی جو انہوں نے اخلاقی گراوٹ دکھائی ہے, اور جس طریقے سے انہوں نے 9 مئی اس سے پہلے جس طریقے کی حرکتیں کی ہیں, اس سے یہ دل برداشتہ ہو کے جو الگ ہوئے سر, یہ وہی لوگ تھے جن کی وجہ سے پارٹی کا بیڑا غرق ہوا, جن کی وجہ سے پاکستان نہیں چل سکا, جس کی وجہ سے پاکستان کو نقصان پہنچا. آج وہی سارے لوگ آپ کے پاس ہیں. تو یہ یہاں پہ آ کے کیسے ڈیلیور کریں گے؟ یہ عمران خان کے ساتھ نہیں کر سکے. میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں, اس پارٹی میں بہت اچھے لوگ تھے, بہت کام کرنے والے لوگ تھے. اگر کسی کو آپ نے یہ اسائنمنٹ دی ہی نہیں, اور اسائنمنٹ ان کو دی جو پوری طریقے سے پوری دنیا میں مشہور تھے کہ یہ نکمہ ترین سی ایم ہے, تو ایک حکومت, آپ کو پتا ہے کہ پنجاب میں اگر ایک سی ایم چاہے تو کوئی ایک فائل, کوئی ایک وزیر جو ہے وہ سائن نہیں کر سکتا. وہ روٹ ہوتی ہے تھرو سی ایم اور جاتی ہے واپس تھرو سی ایم. ٹھیک ہے. جس طرح فیڈرل گورنمنٹ کے اندر اختیار ہے, اس طرح تو اختیار بھی نہیں ہے وہاں پہ کوئی صوبائی وزیر کا. اب آپ مجھے بتائیں کہ جب آپ کے پاس اختیار ہی کوئی نہ ہو, آپ کو پتا ہے جو پہلے 100 دن کا پروگرام تھا اس کا انچارج میں تھا. ٹھیک ہے. 100 ڈے پروگرام آف عمران خان, ہم نے اس کے لیے 40 میٹنگز کی. چوہدری صاحب, یہ بھی لطیفہ ہے, میں آپ کو سنانے لگا. 40 میٹنگز کی میں نے, تمام وزراء کو بلایا, ان کے ساتھ 5 میٹنگیں کرتا تھا. ٹھیک ہے. خاص طور پہ ایجوکیشن والوں سے, ہیلتھ والوں سے, مطلب سپورٹس والوں سے, جو آئی ٹی والے ہیں ان کے ساتھ, مختلف لوگوں کے ساتھ, ایون ایگریکلچر والوں کے ساتھ. اور جس دن عمران خان صاحب تشریف لائے اور 100 ڈے پروگرام کا ہوا, اس دن سی ایم نے مجھے انوائٹ بھی نہیں کیا. ٹھیک ہے. اور اس کو ہیڈ ہی میں کہہ رہا تھا, اس دن میں انوائٹڈ ہی نہیں تھا. ہو سکتا بھول گئے ہوں, یہ بھی تو ہو سکتا. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جب آپ نے کمپیٹنٹ لوگوں کو کام نہیں کرنے دینا, اور آپ چاہتے ہیں, دیکھیں چوہدری صاحب, جو جمعہ بازار وہاں لگا ہوا تھا, جو پیداوار اکٹھی کی جا رہی تھی, وہ کمپیٹنٹ لوگوں کے ساتھ کیسے ہو سکتی تھی؟ آپ بتاتے, ہماری کیا پارٹی میں کوئی ایک شخص ایسا نہیں تھا, نہ لگاتے علیم خان کو, کوئی آپ کو 200 لوگوں میں ایک شخص بھی ایسا نہیں ملا جس کا تعلق پی ٹی آئی سے ہو اور وہ سی ایم کا کینڈیڈیٹ بن سکے. ویسے اس کا فیصلہ کس نے, بیگم صاحبہ نے کیا تھا یا خان صاحب نے کیا؟ جی, انہوں نے کیا تھا. بیگم صاحبہ. جی, بیگم صاحبہ, یہ سارا پروجیکٹ بیگم صاحبہ, خان صاحب کے گھر سے ہی ہوا تھا. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ بیگم صاحبہ کا بھی احتساب ہونا چاہیے, ان سے بھی پوچھنا چاہیے کہ کیا ہوتا رہا ہے؟ میرے خیال میں فرح گوگی کو لائیں تو وہ سارا کچھ بتا دیں گے. انہوں نے مال کہاں پہنچایا, دیکھیں مال کہاں پہنچایا. فرح گوگی کو, عثمان بزدار کو, اگر آپ دونوں کو پکڑیں گے تو ایک دن میں وہ بتا دیں گے کہ یہ مال جو ہے یہ کہاں سے اکٹھا ہوتا تھا, کتنا اکٹھا ہوا, وہ کہاں پہنچایا گیا. چوہدری صاحب, یہ تو جنہوں نے اکٹھا کیا ہے انہی سے تو پتہ لگے گا. تو فرح گوگی کون سی اللہ میاں کے پاس چلی گئی ہے, اسی دنیا میں ہے, آپ انٹرپول کے ذریعے بلائیں اس کو, فرح گوگی. اور اگر وہ نہیں آتی تو آپ کی گورنمنٹ آئی تو آپ بلائیں گے؟ جی, ہم تو بلائیں گے. ہم تو ایسے بلائیں گے کہ بس
हमें खुद जाके लाना पड़ा तो हम खुद जाके उठा के लेंगे। अच्छा ये फरमाइएगा सर, ये आपकी पार्टी के अंदर सिर्फ पीटीआई के पुराने लोगों की गुंजाइश है या उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग भी आ सकते हैं, नून लीग के लोग भी आ सकते हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब के लोग भी आ सकते हैं, एमक्यूएम भी आ सकते हैं? जो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी इस सारे पीडीएम और पीटीआई से, ठीक है, इख्तलाफ करता है, इनकी पॉलिसी से इख्तलाफ करता है, इनकी परफॉर्मेंस से दिल बर्दाश्त है और वो वाकई समझता है कि इन शक्लों से नया पाकिस्तान नहीं बन सकता, खूबसूरत पाकिस्तान नहीं बन सकता, पाकिस्तान आगे नहीं जा सकता, उन सब के लिए आईपीपी के दरवाजे खुले हैं। और हम आपसे, अपनी कौम से, आपके इस प्रोग्राम के जरिए मैं ये वादा करता हूं कि इंशाअल्लाह ताला वो ख्वाब जो हमने आज से 10-15 साल पहले देखे थे, एक नए पाकिस्तान के, खूबसूरत पाकिस्तान के, ऐसा पाकिस्तान हमें बताया गया था चौधरी साहब जिसके ऊपर जो पासपोर्ट है उसकी इज्जत होगी। और आपने देखा ये जो हमारे बेचारे नौजवान जो भी फौत हुए हैं, 400 बंदा हमारा पाकिस्तानी जो है, ये वादा हमसे किया गया था। वो जो 50 लाख घर थे, वो जरा इमरान खान साहब एक घर में लेके तो जाए पूरी कौम को, दिखाएं तो सही कि ये वो घर है जो मैंने बनवाया। वो जो करोड़ नौकरियां थी, वो करोड़ नौकरियां अगर मिल गई हैं तो ये 400 बंदा जो बेचारा यूनान की जाके समुद्र में गरक हो गया है, जो डूब गया बेचारा, ये क्यों हो गया? अगर वो 1 करोड़ नौकरियां सबको मिल गई हैं तो ऐसा झूठा शख्स, इतनी बेईमानी इस मुल्क में हुई है और उसके ऊपर बैठ के ऐसा लिबादा ओढ़ा हुआ है कि जैसे पाकिस्तान का निजात दहिंदा ये था। ये पीडीएम की जमातें हो या पीटीआई हो, ये सारी जो है ये अवाम में हेट्रेड का निशान है। ये लोगों से जाके वोट नहीं मांग सकते। इंशाअल्लाह ताला आईपीपी में हम आपको दिखाएंगे जो जहांगीर खान तरीन है उसके अंदर ये सलाहियत है कि उस मुल्क के लिए स्ट्रैटेजी बना सकता है, इस मुल्क को आगे लेके जा सकता है और इंशाअल्लाह ताला हम एक मुतबादल क़यादत जो है वो कौम के सामने ले। और सर वैसे ये फरमाइए, इतनी पार्टीज हैं पाकिस्तान के अंदर, बल्कि हजारों की तादाद में पार्टियां हैं, अगर किसी दिन लिस्ट निकले तो पता चलेगा कि पाकिस्तान में इतने वोटर्स नहीं है जितनी पार्टीज हैं, तो आपकी पार्टी दूसरी पार्टियों से कितनी मुख्तलिफ होगी? क्या मंशूर है आपका? मंशूर क्या सर? मैं आपको बताऊं कि हमारे जो मेन पॉइंट्स है ना, मैं आपको, मंशूर तो हमारा बहुत बड़ा है लेकिन मैं आपको कुछ पॉइंट जरूर बताऊंगा। सबसे पहले तो ये है कि जो गरीब मतवसत तबका है उसके लिए हमने ये डिसाइड किया है कि जो हमारा BISP प्रोग्राम है उसको हम इतना बड़ा करेंगे कि उसमें से हम लोगों की मुश्किलात को दूर करेंगे। कैसे होगा? नंबर 1, जो गरीब आदमी है जिसके घर का जो बिल आता है बिजली का वो 300 यूनिट तक आता है, वो सारा 300 यूनिट जो है वो उसको फ्री बिजली होगी। आप देख लीजिए, आज आप वादा कर रहे हैं। ये मैं वादा कर रहा हूं और इंशाल्लाह आधा बजट चाहिए होगा पाकिस्तान का। नहीं बिल्कुल नहीं चाहिए जी, हमने इसका भी हिसाब लगाया। ठीक, 300 यूनिट तक हम गरीब आदमी को फ्री बिजली देंगे और उसकी पेमेंट जो है वो हुकूमत पाकिस्तान करेगी। ठीक है, और वो उसी प्रोग्राम के तहत करेगी जिस प्रोग्राम के तहत आपने एक पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम रखेंगे और उसके तहत करेंगे। और इसके लिए हमने ये डिसाइड किया है कि एक किसान जो है जिसका जो एक खास है, मेरे ख्याल में 11 एकड़ तक या 11.5 एकड़ तक का है, जब उसके लिए आपका ट्यूबवेल लगेगा उसकी बिजली भी जो है वो फ्री हो, ताकि वो किसान जो है वो जब तक खुशहाल नहीं होगा। तो ये सब हमारा अभी भी हम गंदम जो है वो कितने अरब डॉलर की जो है वो इंपोर्ट करते हैं। वो क्यों करते हैं? अगर हम ये जो इंपोर्ट के अगेंस्ट पैसे देते हैं वही पैसे हम अपने किसान के ऊपर क्यों नहीं लगाते? इसकी अजनास की कीमत क्यों नहीं बढ़ाते? इसके लिए दवाइयां सस्ती क्यों नहीं करते? इसके लिए हम बिजली फ्री क्यों नहीं करते? तीसरा, हमने जो कम से कम उजरत है मजदूर की वो 50,000 करनी है और ये मिनिमम स्लैब होगा और 50,000 से कम जो है वो कोई पाकिस्तानी जो है उसको उजरत नहीं मिलेगी। यूनियन काउंसिल की लेवल पे हम चाहते हैं कि हम फ्री डिस्पेंसरीज बनाएं और डिस्पेंसरी से फायदा जो है सब ये होता है कि आपके मेन हॉस्पिटल्स के ऊपर जो है प्रेशर कम होता है और उससे फायदा ये होगा कि जो लोगों की मामूली बीमारियां होती हैं, बुखार है, नजला है, खांसी है, बच्चों को कोई हो गया इस तरह की बीमारी, जो बेसिक वो जो बेसिक है वो वहीं पे हो जाएगी और ये फ्री होगी, दवाइयां भी फ्री होंगी। नौजवानों के लिए हमने किया है कि हम इनको बिला सूद जो है वो आसान कर्जे देंगे ताकि यह कि वो अपने पैरों पे खड़े हो सके। उसके लिए जो रोजगार के मौके हैं वो फराहम किए जा सके और खास तौर पे जो IT की सनत है उसको हम देखें। हमारे पास इतने लोग हैं जो कि IT में जो है हम बहुत बड़ा काम कर सकते हैं। हमारे हमसाया ममालिक में कितना काम हो रहा है, अभी तक हमने सवाए बातों के और कुछ नहीं किया
اور جو ہمارا پوٹینشل ہے، ہمارے نوجوانوں کا پوٹینشل ہے، تو یہ سب ہم اس میں بہت آگے جا سکتے ہیں جو ابھی تک ہم نہیں جا سکے۔ اس کے ساتھ ہماری تمام کچی آبادیوں کے لیے ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ وہاں پہ ہم کچی آبادیوں کو ریویمپ کریں گے اور ان کی جگہ پہ ہائی رائز اپارٹمنٹ بلڈنگز بنائیں گے تاکہ یہ جگہ جو ہیں یہ خوبصورت ہو سکیں، ان کی رہائشیں جو ہیں وہ بہتر ہو سکیں اور ان لوگوں کو جو ہے وہ ایک باوقار جو ہے زندگی وہ مل سکے۔ اسی طرح ہماری تمام شہروں میں جو ٹرانسپورٹ اس کو ہم الیکٹرک پہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں، اور ایون جو ہمارے جو یہ سارے کی ساری جو ہے اس کے اوپر جو خواتین ہیں اور جو بزرگ ہیں اور جو طلبہ ہیں، ان کے لیے ہم فری جو ہے وہ ٹرانسپورٹ چلانا چاہ رہے ہیں، ایئر کنڈیشن بس سے جو ساری کی ساری جو ہے وہ بجلی کے اوپر ہوں۔ اسی طرح ہم نئے ابھی جو ہے وہ ڈیمز بنانا چاہتے ہیں، اور یہ جو سولر والا ہے پروگرام، اس کے اوپر بھی ہم جو ہے وہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں۔ سولر جو ہے چوہدری صاحب یہ فیوچر ہے۔ ہمارے ملک کے جو مسائل ہیں اس میں ایک بہت بڑا جو ایشو ہے وہ یہ سرکولر ڈیٹ ہے جو کہ ہمارا بجلی کے اوپر پہ چل رہا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کو سولر پہ کنورٹ کیا جا سکے، اور اس کے اندر جتنی عمارات ہیں۔ اور ایک اور چیز جو میں چاہتا ہوں، یہ ہمارے اوپر اتنا بڑا جو چوہدری صاحب خرچہ ہے، آپ کو بھی اس کا اندازہ ہے، یہ جو ٹرانسپورٹ ہے، سرکاری ٹرانسپورٹ، آپ نے بھی اس کے اوپر پروگرام کیا، یہ ٹرانسپورٹ ختم ہونی چاہیے۔ سرکاری ٹرانسپورٹ ختم ہونی چاہیے، سرکاری لوگوں کے لیے، یعنی سرکاری گاڑیاں جو ہوتے ہیں، سرکاری گاڑیاں ختم ہونی چاہیے، سرکاری پیٹرول ختم ہونا چاہیے، جتنے لوگ ہیں ان کے لیے سرکاری ٹرانسپورٹ چلے جو لوگوں کو صبح دفاتر میں لے کے آئے اور شام کو، ہاں وہ ایئر کنڈیشنڈ ہو، بڑی کمفرٹیبل ہو، کوالٹی ہونی چاہیے، لیکن اس کے اندر کوالٹی کے بعد یہ جو ہزاروں کی تعداد میں گاڑیاں ہیں جو کہ ہمارے لوگوں کو دی گئی ہیں، جس پہ اربوں روپیہ جو ہے وہ جا رہا ہے ڈیزل کی اور پیٹرول کی مد میں، اس کو بھی ختم کریں۔ بالکل ٹھیک۔ علیم خان صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خواجہ صاحب آپ نے علیم خان صاحب کی گفتگو سنی، فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے، میری بہرحال نیک تمنائیں ان کے ساتھ ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ گھر کسی مصیبت سے محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ۔